ऐसा लगेगा इस पार से ऐसा तो उधर कैसा लगेगा महशर की तमाशत में वो कुदरत के फरिश्ते محشر کی تمازت میں وہ قدرت کے فرشتے توڑیں گے جو نزدیکی کمر کیسا لگے گا توڑیں گے جو نزدیکی کمر کیسا لگے گا میں نظر کروں جان و جگر کیسا لگے گا رکھ دوں در سرکار پہ سر کیسا لگے گا سبحان اللہ سبحان اللہ آپ آئیے اس کے بعد میں نعت پاک کی دنیا میں لے کرتا ہوں اور نعت پاک کو پیش کرنے کے لیے آپ کے سامنے میں عاشق چودھری صاحب کو دعوت دینے جاتا ہوں اور ان کو اس شعر سے دعوت دینے جاتا ہوں کہ یہ اسلام سینہ پسینہ نہ ہوتا یہ اسلام سینہ پسینہ نہ ہوتا خدا کا ایسا کرینہ نہ ہوتا کہ زمین آسمان چاند سورج ستارے نہ ہوتے زمین آسمان چاند سورج ستارے نہ ہوتے محمد نہ ہوتے تو کچھ بھی نہ ہوتا آپ کے سامنے عاشق چودھری السلام علیکم اللہ وبرکاتہ آئیے ضرور جی پڑھیے پڑھیے بابا سے مکان عاشق چودھری صاحب آپ میں آپ تمام حضرات سے گزارش کرتا ہوں کہ جلد از جلد انتظام بیٹھ جائیں اور ہمارا عرفانی بیانات کو سماعت فرمائیں اب اس کے بعد میں مولوی شاہد صاحب کو دعوت دینا چاہتا ہوں اور ان کو اس شعر سے دعوت دینا چاہتا ہوں کہ قسم خدا کی وہ منظر عجیب ہوتا ہے قسم خدا کی وہ منظر عجیب ہوتا ہے نظروں سے جب کہ مدینہ قریب ہوتا ہے حیات روزہ اقدس کا کیا کہنا حیات روزہ اقدس کا کیا کہنا جو دیکھ آتا ہے وہ خوش نصیب ہوتا ہے آپ کے سامنے مولوی شاہد صاحب سب کو میری طرف سے عید مبارک اونچی کرو تھوڑی الحمد للہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاۃ والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم قد جاءکم من اللہ نور وکتاب مبین صدق اللہ العظیم حضرات گرامی آئیے سب سے پہلے گنبد حضرہ میں رام فرمانے والے آقا و مولا حضور تاجدار مدینہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بارگاہ اقصد میں درود و سلام کا نذرانہ عقیدت اور محبت کے ساتھ پیش کریں پڑھیے بآواز بلند صلی اللہ علیہ وسلم